اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ مسجد کی آبادکاری وہ شخص کرتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ پہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، اور نماز کو قائم کرتا ہے، زکوٰۃ کو ادا کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کسی اور سے ڈرتا نہیں۔ رب تعالیٰ ان فرشتوں سے سوال کرتا ہے، کیا ان لوگوں نے مجھے دیکھا ہے؟ تو فرشتے کہیں گے، لا واللہ ما راؤک، نہیں اللہ کی قسم، بغیر دیکھے ہی یہ آپ کی تمجید، آپ کی تحمید، آپ کی تسبیح، آپ کی تکبیر بیان کرتے ہیں۔ ابن آدم کو ندامت حاصل ہوگی، حسرت حاصل ہوگی قیامت کے دن ہر اس وقت پر جس میں اس نے اللہ تبارک تعالیٰ کا ذکر نہیں کیا۔ جنت میں لے جانے والے اعمال، کامیابی کی راہ، جانیے شیخ ڈاکٹر طارق مدنی کے ساتھ ہر پیر رات 9 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر۔ بہتر زندگی کے لیے آئی پلس ٹی وی دیکھنے کے لیے آج ہی اپنے کیبل آپریٹر سے ڈیمانڈ کریں۔